का काम जो है ना इस पे करती हूँ तो 1 माह लग जाता है। मैं ये 3 बना सिलाई कर लेती हैं। अगर कोई मशीन दी जाए तो वो सिलाई करेंगी, हमारा अखराजात खर्चा उठाएंगी, मैं स्कूल पढ़ लूँ। अगर मेरी अम्मी को सिलाई मशीन या कुछ वगैरह अखराजात मिल सकें तो मैं स्कूल पढ़ूंगी, मेरी मामा पढ़ाएगी मुझे बहुत शौक है। माशाअल्लाह। मैं स्कूल पढ़ने जाती हूँ, मुझे स्कूल से फ़ीस मांगते हैं फ़ीस, लेकिन मेरी मम्मा पापा के पास फ़ीस के पैसे नहीं हैं, हमारे रश्के के पैसे नहीं हैं, कुछ नहीं है। अगर कोई हमारा अखराजात उठा सके तो प्लीज़, मुझे स्कूल पढ़ने का बहुत शौक है, मैं पढ़ूंगी। रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, आज जो है ना हम मौजूद हैं एक ऐसी माँ के घर, एक ऐसी बहन के घर जो बहुत ज़्यादा परेशान हैं क्योंकि इनके जो हस्बैंड हैं वो काफ़ी बीमार हैं। तो इनकी रोज़ी का जो रोज़ी करने वाला कोई नहीं है, पूरे घर का दारो मदार जो है ना अब इस सिस्टर पे डिपेंड है। तो अल्लाह पाक करम करे। अच्छा सिस्टर, आपके जो घर वाले हैं वो क्या काम करते हैं? वो मरीज़ हैं, वो काले जरकान के मरीज़ हैं, वो बीमार रहते हैं, गर्मियों में घर में होते हैं, जब तम सुते पैर नहीं कर सकते काम। सर्दियों बस कहीं वेले वंजन तो वंजन कमान छिलन माए रही सिराने सीप सीनिया 100 रुपया एक सिराने की सिवई देन मैं को 3 सिराने बनदन 300 रुपया बन दे। निक्के निक्के बच्चे इन्हें जर्सी गिना, टोपी गिना, क्या क्या चीज़ गिना, इन्हें खर्चा करम मैं बहुत तंग हाँ। एक माह में एक माह में ये आप कितने बना लेती हैं? 3 बना लेती हैं जी। तो 3 क्या जो है ना आपको कितने मिलते हैं? 100 रुपया एक दा। सिस्टर बता रही हैं कि मेरे जो हस्बैंड हैं वो जो है ना बीमार हैं, वो काम नहीं कर सकते। तो बता रही हैं कि ये जो है ना मैं इनकी जो है ना सीप वगैरह जिसे कहते हैं, कढ़ाई का काम जो है ना इस पे करती हूँ। तो 1 माह लग जाता है, मैं ये 3 बनाती हूँ। इन 3 का जो है ना एक का 100 मिलता है, तो 1 माह में 300 रुपये मिलते हैं इनके। 1 महीने में इनको जो है ना 300 रुपये मिलते हैं। तो सिस्टर बता रही हैं इसके अलावा हमारा कोई दारो मदार नहीं है जिससे हम रोज़ी कर सकें, ताकि बच्चों के जो है ना बच्चे देखें कांप रहे हैं। तो क्योंकि ये जो इलाका है ज़िला मुजफ्फरगढ़ का, तहसील कोटकदू के रहने वाले हैं ये विलेज के। तो यहाँ पे काफ़ी पुअर लोग हैं, ज़ीरो लेवल वाले लोग पड़े हैं। तो अल्लाह पाक इन पर अपना फजल करे, करम करे। तो देखें एक 300 से ये अपने घर का सर्कट निज़ाम किस तरह चलाएं। अच्छा, तो सिस्टर बता रही थी कि मेरे बच्चों के जो है ना कपड़े नहीं हैं, सर्दियाँ बहुत ज़्यादा हैं, ना कोई सर पे टोपी है, ना कोई गर्म कपड़े हैं, ना ही कोई, बच्चे बहुत ज़्यादा कांप रहे हैं इस टाइम। बहुत ज़्यादा सर्दी है, मुझे भी बहुत सर्दी लगी हुई है, तो ये भी कांप रहे हैं। तो अल्लाह पाक करम करे। अच्छा, आप क्या चाहती हैं, हम आपके लिए क्या कर सकते हैं ताकि आपका जो है ना कारोबार फिर जो है ना आप खुद अपने पाँव पे खड़ी हो सकें? मैं आधी हम कपड़े सीने वाली मशीन दे जा, मैं चलो अपने घर बैठी रहा अपनी रोजी दवा सैला बड़े सा बैठी सीसा बैठी मेरे निके निके बाल, चलो ये सिराने सीवन कलो वो कपड़े जो सीसा वो कशा न कशा चंगी मैं बात पहुँची। सिस्टर बता रही है कि मुझे जो है ना इनकी रिक्वेस्ट है, कोई ज़्यादा रिक्वेस्ट नहीं है, क्योंकि ये अपने पाँव पे खड़ा होना चाहती हैं। तो बता रहे हैं कि इनके जो है ना कढ़ाई से मुझे सिलाई मशीन मिल जाए, क्योंकि अगर आपको सिलाई मशीन मिल जाए तो दिन में आप कितने सूट सिलाई कर लेंगी? 2-3 कर लेंगी मैं, 2-3। तो यहाँ पे सिलाई क्या देते हैं? 200 ही देना, 300 ही देना, 250 ही देना। तो सिस्टर बता रही है कि ये मैं 3 जो है ना 3 इनको यानी कि ये 1 माह में 3 बनाती हूँ, तो 1 माह में मुझे 300 रुपये मिलते हैं। तो मैं चाहती हूँ कि मुझे अगर सिलाई मशीन मिल जाए तो वो काम क्या आप जानती हैं? जी हाँ, जानती हैं। तो सिस्टर बता रही हैं सिलाई मशीन का काम जानती हूँ, कपड़े सिलाई कर लेती हूँ। तो इनकी रिक्वेस्ट है कि इस काम से बेहतर है, इससे बेहतर है कि मुझे जो है ना सिलाई मशीन मिल जाए, ताकि एक दिन में मैं 3 सूट सिलाई करके या 2 सूट सिलाई करके, तो यहाँ पे 1 सूट का जो है ना इनको देते हैं 250-300 देते हैं। तो ये दिन में 500-600 अपनी जो है ना रोज़ी बना लेंगे, 500 की 600 की। अगर 2 सूट सिलाई कर ले या 3 कर ले, अगर 2 कर ले तो 250-500 होता है। तो सिस्टर बता रही है कि इससे मेरा छुटकारा हासिल होगा, तो मैं अपने जो है ना हस्बैंड का इलाज भी कराऊंगी, तो इन बच्चों का भी मुस्तकबिल अच्छा बनाऊंगी, क्योंकि इनको इस काम से 1 महीने में 300 मिलता है। अगर सिलाई मशीन इनके यहाँ आ जाए तो इनसे इतनी गुंजाइश नहीं ये ले सकें। तो इन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की है कि आप जो है ना हमें कहीं से जो है ना हमारा वसीला
آپ کے ذریعے بن جائے گا. وسیلہ بنانے والا تو اللہ پاک ہے, ہم تو ایک ذریعہ بنتے ہیں. تو سسٹر ہاں, اگر یہ ایک ماہ میں یہاں اس کام سے 300 کماتی ہے, تو اگر اس کو سلائی مشین مل جائے تو یہ ایک ماہ میں 15,000 روپیہ کمائے گی. کیونکہ 2 سوٹ یہاں پہ کافی بتا رہی ہیں کہ سلائی کا کام بہت زیادہ آتا ہے, لیکن میرے پاس مشین نہیں ہے. تو لوگ جو ہے نا سٹی سے جا کے سلواتے ہیں. تو یہ دیہات کا ولیج کا ایریا ہے. تو سسٹر کی ریکویسٹ ہے, اگر مجھے سلائی مشین مل جائے تو میں 300 ماہ کی بجائے ایک ماہ 300 کی بجائے ایک ماہ میں 15,000 کما لوں گی. کیونکہ 15,000 سے اس کا سرکٹ نظام اچھے طریقے سے چل جائے گا, اپنے بچوں کو بھی اچھے طریقے سے پال سکے گی. اچھا, یہ آپ کے بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں؟ جی 5 پڑھوایا ہمیں, بس وقت سارے کو کوئی شکانی نا. اچھا سسٹر, جی یہ کرایہ رکشے والا کرایہ گھنده لال میر ونجن کوٹے دو ونجن سارے کو کرایہ کہانی یہ بچے چھوٹے کہانی میرے پاس. اچھا دوسرے سو پڑھتے پہ ہوئے کیوں؟ پہلے پڑھتے پیسے والا رش کے الگ کرایہ گندا ہے. میرے ابو امی کو اخراجات دے پیسے گئے نہیں سارے پڑھیں دے نہیں تھی سکتے, تا ہم سے ابو امی نہیں پڑھیں دے. بتا رہی ہے یہ بچی مجھے پڑھنا, کیا آپ کو پڑھنے کا شوق ہے؟ بہت زیادہ شوق ہے مجھے. ہاں بہت زیادہ شوق ہے. بچی کہہ رہی ہے مجھے پڑھنے کا بہت زیادہ شوق ہے. تو یہاں پہ جو سکول ہے وہ پرائمری تک ہے, تو 5 تک یہاں پہ اس نے تعلیم حاصل کی ہے. تو بتا رہی ہیں کہ جو ہے نا سٹی ہم سے بہت زیادہ دور ہے, تو رکشے والا یہاں سے کرایہ لیتا ہے. کتنا کرایہ لے گا اگر یہاں سے رکشے پہ آپ جائیں؟ رکشے جاتے ہیں یہاں سے, جاتے ہوں گے, کتنا لیتے ہیں؟ 1,000 روپیہ جو ہے نا رکشے والا لیتا ہے. تو سٹی جا کے جو ہے نا ان کو چھوڑے گا. تو بتا رہی ہیں کہ اچھا آپ کو اگر یہ کرایہ آپ کے لیے کہیں سے وسیلہ ہو جائے تو آپ پڑھنا چاہتی ہیں؟ بالکل میں پڑھنا چاہتی ہوں, مجھے بہت شوق ہے پڑھنے, بہت شوق ہے مجھے پڑھنے کا. اگر ہمیں وسیلہ مل جائے میں پڑھوں گی لازمن انشاءاللہ. چھوٹی بچی کہہ رہی ہے کہ مجھے بہت شوق ہے پڑھنے کا. تو اگر کوئی یہ میرا ایک ماہ کا یعنی کہ 1,000 روپیہ 1,000 یا 1,500 یہاں سے لیتے ہیں, کنفرم نہیں ہے ہمیں, رکشے والا تقریباً میرا اندازہ جہاں تک ہے 1,000 یا 1,500 یہاں سے لیتا ہوگا. تو سٹی جا کے چھوڑے گا وہ, کیونکہ سٹی یہاں سے دور ہے. تو یہ بچی کہہ رہی ہے کوئی اگر میرے کرائے کا اخراجات اٹھا لے تو میں پڑھنا چاہتی ہوں, اپنا مستقبل بنانا چاہتی ہوں. تو کیونکہ یہاں پہ پرائمری سکول تھا, پرائمری تک اس کو ان کے ماں باپ نے پڑھایا ہے. اس کے آگے ان کے ہاں جو ہے نا کوئی گنجائش نہیں تھی, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا 300 ایک ماہ کے ان کو ملتا ہے. ایک ماہ میں یہ کیا کچھ کریں. تو سسٹر بتا رہی تھی کہ میں اپنے بچوں کے جو ہے نا کپڑے وغیرہ لنڈے سے لے کے آتی ہوں, وہ بھی کبھی. تو اللہ پاک کرم کرے, مہربانی کرے. اس بچی کو بہت زیادہ شوق ہے پڑھنے کا. جی ہاں جانتی ہیں, میری امی کپڑے سلائی کر لیتی ہیں. اگر کوئی مشین دی جائے تو وہ سلائی کریں گی, ہمارا اخراجات خرچہ اٹھائیں گے, میں اسکول پڑھ لوں. اسکول بھی جیسا ہوگا اگر میری امی کو سلائی مشین یا کچھ وغیرہ اخراجات مل سکیں تو میں اسکول پڑھوں گی. میری ماما پڑھائے گی مجھے بہت شوق ہے. ماشاء اللہ, بچی کہہ رہی ہے کہ میری امی کو جو ہے نا سلائی مشین اگر دلوا کے دی جائے تو میری امی جو ہے نا یہ کام جانتی ہیں. تو مجھے بہت زیادہ شوق ہے پڑھنے کا, کیونکہ میری ماما مجھے پڑھائے گی تو میں پڑھوں گی. کیونکہ اس بچی کو بہت زیادہ جذبہ ہے, پڑھنے کا شوق ہے. یہ اپنا مستقبل, کیونکہ ایک 1,500 سے کوئی زیادہ نہیں ہے. اگر آپ لوگوں میں سے کوئی بھی اس بچی کا اخراجات ایک 1,500 ماہ کا ہے, کیونکہ آپ صدقہ خیرات ویسے نکالتے ہوں گے, تو اس بچی کے رکشے کا انتظام کر دیں تو اللہ پاک آپ کو اجر دے گا. کیونکہ اس بچی کا جو ہے نا مستقبل بن جائے گا. اگر ہاں کوئی آپ میں سے اس سسٹر کو سلائی مشین دلوا کے دینا چاہے تو ہم آپ کی امانتیں پہلے کی طرح ان تک پہنچا سکتے ہیں. کیونکہ یہ بہت زیادہ مجبور لوگ ہیں اور جذبہ بھی ہے ان میں, خود غرض ہیں, خود کمانا چاہتے ہیں. کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں اگر ہمیں مل جائے تو میں جو ہے نا خود گھر کا نظام بھی کر لوں گی, تو اپنے بچوں کو بھی پڑھا لوں گی. تو ناظرین کرام, میرا دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ اس ولیج میں, اس گاؤں میں, اس دنیا میں جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں, ہمیں جو ہے نا بہت زیادہ عیش ملتی ہے. جہاں پہ ہم جاتے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ ماحول ملتا ہے, لیکن اس بچی کو کہاں. میں اسکول پڑھنے جاتی ہوں, مجھے اسکول سے فیس مانگتے ہیں, فیس, لیکن میری مما پاپا کے پاس فیس کے پیسے نہیں ہیں, رشکے کے پیسے نہیں ہیں, کچھ نہیں ہے. اگر کوئی ہمارا اخراجات اٹھا سکے تو پلیز, مجھے اسکول پڑھنے کا بہت شوق ہے, میں پڑھوں گی. ماشاء اللہ, بچی جو ہے نا بہت زیادہ
اللہ پاک خیر کرے گا، ہم اٹھائیں گے آپ کا اخراج ہے، ٹھیک ہے نا؟ رونا نہیں ہے، بچی جو ہے نا رو رہی ہے، بہت زیادہ شوق ہے اس کو پڑھنا، کیونکہ یہ پہلے اسکول پڑھتی تھی، ماشاءاللہ ایکٹیو بھی ہے پڑھنے میں، تو یہ کہہ رہی ہے کوئی میرا اخراجات جو ہے نا رکشے کا کرایہ یا اسکول کی فیس اٹھا سکے تو میں اپنا مستقبل بنانا چاہتی ہوں، مجھے بہت زیادہ شوق ہے پڑھنے کا۔ ان کی کوئی ریکویسٹ نہیں ہے، زیادہ کوئی مانگنے والی بات نہیں ہے، صرف چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اور میری ریکویسٹ ہے اس بچی کے لیے آپ تھوڑا سا حصہ، کیا ہے ایک بندے کے اوپر نہیں، سب مل کے تھوڑا تھوڑا کر کے جو ہے نا اس کی جو ہے نا ہم ہیلپ کر سکتے ہیں تاکہ یہ اپنی تعلیم حاصل کر سکے۔ اگر اس کو سلائی مشین دلوا کے دی جائے تو وہ اپنے گھر کا سرکٹ نظام چلا لیں گی۔ ناظرین کرام، تب تک کے لیے خدا حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں۔ رونا نہیں آپ نے، انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم اٹھائیں گے آپ کے اخراجات۔ بچی بہت زیادہ پریشان ہے کیونکہ اس کو پڑھنے کا شوق ہے، رو رہی ہے، اللہ پاک خیر کرے گا۔ آپ نے